अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू भाई। सर मौलवी सर को भी दुआ सलाम मुबारक। और ये अपना सर मैं एक सवाल पूछ रहा था। नाम बता देंगे भाई अपना? जी अब्दुल खालिक बात करो। अब्दुल खालिक साहब खुशामदीद। क्या सवाल है? सर मैंने अपना बेटे का नाम जासिम रखा था। अच्छा। तो मोहम्मद जासिम, तो कुछ लोगों ने मुझे बोला कि इसका मीनिंग गलत है, ऐसे कुछ है तो इसको चेंज करो। तो सर इसका माना पूछ रहा था कि मौलवी साहब से कि इसका माना क्या है, ये नाम ठीक है या गलत है? अच्छी बात है। जीम से लिखा था, जे से लिखा था या काफ से? सर ऐसा तो कुछ लिखा नहीं है, बस जिस तरह इधर बोर्ड के ऊपर मैं कतर में रहता तो इस जासिम रोड या जासिम ऐसा इसी के हिसाब से मैंने रखा वो था। चूँकि यहाँ का लोकल लहजा है, असल लफ्ज़ कासिम है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, उनके बेटे का, साहबजादे का इसमें ग्रामी कासिम था ना, तो वहीं से ये कासिम लिखा गया है। लेकिन यहाँ पर सिर्फ काफ जो है वो जी में तब्दील कर देते हैं, इसलिए कासिम को जासिम कह देते हैं। तो असल लफ्ज़ कासिम ही है। और मौलाना इसकी मज़ीद तफसील बता देंगे इंशाल्लाह भाई। ओके सर, शुक्रिया। बहुत फी अमान अब्दुल खालिक साहब। और अगली कॉल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। प्लीज जरा रेडियो बंद कर दें। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। मैं एक सवाल करता हूँ। नाम क्या भाई? जैसे नाम बता दें। नसीम अंसारी। नौशीन अंसारी। जी नौशीन भाई। जैसे कुछ लोग जैसे मुर्गियाँ वगैरह पालते हैं, उनको बेचते हैं, और इसी तरह क्या कबूतर भी लोग पाल के बेच सकते हैं? अच्छा, ये सवाल था, सही है कि गलत? हाँ नहीं, उसमें अगर आप कबूतर दर के कुछ तो कबूतर होते हैं। अल्लाह ताला आपके इस कारोबार में बरकत दे और उसमें हर शर से आप महफूज रहें भाई। बहुत शुक्रिया आपके नौशीन। वैसे मेल नाम तो लगता तो नहीं, पता नहीं, अल्लाह बेहतर जानता है। नसीम अंसारी। नसीम अंसारी। नसीम या नौशीन? नसीम अंसारी। चलिए, बहुत शुक्रिया। और कोई सवाल है भाई? नहीं, अभी तो नहीं है सर। चलिए, इंशाल्लाह अभी थोड़ी देर में बारी आ जाएगी तो आपको प्रोग्राम में शामिल हो जाएगा, आप सुन लीजिएगा अभी थोड़ी देर में। फी अमान अल्लाह। और अगली कॉल लेते हैं। प्लीज जरा रेडियो की आवाज़ बंद करके नाम बता दीजिए। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह। जी मुस्लिम बात कर रहा हूँ कतर से। जी मुस्लिम भाई। जी शेख रहमान साहब, मेरे दो सवाल हैं मुफ्ती साहब से। मुफ्ती साहब को अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी मेरे दो सवाल हैं। पहला सवाल तो ये है कि कुरान मजीद में नास्खो मंसूख कितनी दफ़ा आया है, और ये क्या चीज़ है नास्खो मंसूख, ये किससे कहते हैं और इसका क्या मतलब है? एक तो ये सवाल है। और दूसरा सवाल ये है कि मैंने कल ही तर्जुमा सुना सूरत रहमान का, उसमें अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि अगर तुम्हारे अंदर है जिन्हों इंस अगर ताकत है तो जमीन और आसमान के किनारे से निकल सकते हो तो निकल जाओ। तो अब मैं वैसे सोच रहा था कि देखिए इंसान तो जमीन के किनारों से निकल गया, चांद पे पहुंच गया, तो ये बात भी कुरान मजीद से टकरा रही है क्योंकि अल्लाह ताला का फेल है ये अर्थ, ये जमीन जो है, दुनिया जो फेल है, और कुरान मजीद जो है वो कौल है। तो ये बजाय टकराते हुए नजर आ रहे हैं, क्या हिकमत है? इसके बारे में जरा जानना था कि इंसान तो चला गया चांद पे। जब इंसान गया था ना, तो सबसे पहले यही आयत कुरान नंबर सैयारा डाइस जो एक रिसाला निकलता था, उसका कुरान नंबर शाया हुआ था। ये बात है और 60 की दहाई की। तो उस वक्त पहले जब अपोलो गया था ना, तो उसके बाद जो कुरान नंबर शाया था उसमें इसी आयत का हवाला दिया गया था, ला तनफुज़ून इल्ला बिसुल्तान। और सुल्तान जो है ना, उन्होंने कहा यही अपोलो है सुल्तान, उससे ये मुराद है। चलिए अभी जवाब आ जाएगा मौलाना की तरफ से इंशाल्लाह। जी बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। बारकल्लाहु फीकुम मुस्लिम भाई। और अगली कॉल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी मेरा नाम शबाब है। जी मैं ये पूछना चाहता हूँ कि अगर
کسی نماز میں فرض نماز میں یا کسی نماز میں ایک سجدہ چھوٹ جاتا ہے تو اس کی پھر تلافی کیسے ہوگی؟ میں نے 2-3 جگہ پتہ کیا تو الگ الگ قول ملے. کسی نے کہا 3 سجدے کر لو, کسی نے سجدہ سہو بتایا, کسی نے دوبارہ نماز پڑھنے کا مشورہ دیا. تھوڑا کنفیوز ہو گیا. انشاءاللہ کوئی مسئلہ نہیں ہے, انشاءاللہ جواب آ جائے گا بھائی. اور کوئی سوال ہے شعیب بھائی؟ نہیں, بہت شکریہ. اللہ خیر آپ کو ہمیشہ شباب رکھے. اللہ بہت شکریہ. اور اگر مزید ابھی کال آئیں تو ہم خوش آمدید کہیں گے کہ یہ ٹائم ہے کال ریسیو کرنے کا, سوالات تحریر کرنے کا, اس کے بعد پھر جوابات کا سلسلہ شروع ہو جائے. پھر کال آتی تو ذرا الجھن ہو جاتی ہے. نمبر ہے 44344377. اور اگر نہیں آ رہا ہے تو پھر ہم اگلے حصے کی طرف چلیں گے, اور اس میں پھر یہ ہوگا کہ پروگرام کے دوران اگر کوئی صاحب رابطہ قائم کرنا چاہیں, اور یہ کال آ گئی ہے لے لیتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی بھائی کیا نام ہے؟ نجیب اللہ نام ہے سر. خوش آمدید نجیب بھائی. جی ہم کو ایک سوال پوچھنا ہے. ضرور. کیا سوال ہے؟ سوال یہ ہے کہ کوئی لڑکی جو ہے جی وہ بنا ولی کے اجازت کے بغیر شادی کر سکتی ہے کیا؟ وہ گھر سے بھاگ کر کے ایسا کچھ جو بھاگ گئی اس کے آپ کہاں اس سے آپ توقع رکھیں گے کہ ولی کی اجازت سے, اگر ولی کی اجازت لینا تو بھاگتی کیوں؟ تو وہ بات صحیح ہے, لیکن وہ شادی کیا تو شادی ہوا کہ نہیں ہوا, اس کا نکاح ہوا کہ نہیں ہوا, یہ جاننا ضروری ہے. عام طور پہ اس طرح جو لڑکیاں بھاگتی ہیں نا, اللہ تعالیٰ سب کو ہدایت دے, خاص طور پہ مسلمان لڑکیوں کو, وہ کسی قاضی صاحب کے پاس یا شریعت کورٹ میں یا اس طرح وہاں جا کے شادی نہیں کراتی. وہ جو عام سول کورٹ ہوتی ہے نا, ان میں جا کے شادی کراتی ہیں. اور اس میں سول کورٹ میں اس طرح کی کوئی شرط نہیں ہوتی کہ وہ ولی ہے یا نہیں ہے, ولی کی اجازت ہے. تو اس لیے یہ آپس میں ایک ٹکراؤ ہے دونوں باتوں میں بھائی. لیکن مولانا انشاءاللہ اس کو جواب دے دیں گے. اللہ تعالیٰ ہماری امت کو اس طرح کے مسائل سے محفوظ رکھے, اور جو مسائل کے شکار ہیں ان کے یہ مسائل حل ہوں. جزاک اللہ خیر. اور کوئی سوال ہے نجیب اللہ بھائی؟ یہ 10 سال میں پہلی بار فون لگا ہے میرا. کوئی بات نہیں, آپ انجام کر سکتے ہیں. اگر اور کوئی سوال ابھی پوچھنا چاہیے, ہمیں ایک کال میں 2 سوال لے سکتے ہیں, تو اگر اور بھی کوئی سوال ہے تو بتا دیجیے. جی ابھی تو ذہن میں نہیں آ رہا ہے, آئے گا انشاءاللہ تو چلیے اگلے جمعہ کو. اللہ خیر کرے. بہت شکریہ آپ کا, بہت شکریہ. اور اگلی کال لیتے ہیں. السلام علیکم. پلیز ریڈیو بند کریں پلیز. آج کچھ ہاں ریڈیو آف کر دیا. السلام علیکم جی, کیسے ہے؟ خیریت بھائی. کیا نام ہے؟ میرا نام محمد شہادت حسین شاون. جی شہادت حسین صاحب, کیا سوال ہے, آپ کیا پوچھنا چاہتے ہیں؟ جی ایکچولی میرا جو سوال تھا, میں بہت ہمت جٹا کے آپ کو کال کیا یہ پوچھنے کے لیے, کیونکہ میں 23 ایئرس کا ہوں, اور میرا جو فیملی کا حالت بھی اتنا اچھا نہیں ہے کہ میں شادی کے بارے میں بات کر سکوں, کیونکہ فیملی میرا ذمہ داری پہ چل رہا ہے. لیکن ایسا حالت ہے کہ خود پہ کنٹرول کرنا بہت مشکل ہے. لیکن اس صورت میں اگر کوئی غلطی ہو جائے تو میں جانتا ہوں کہ اس کے لیے گناہ ہوئے گا, لیکن اس میں بانٹنے کے لیے کیا ہے اور میں کیا کر سکتا ہوں؟ آپ روزہ رکھتے ہیں بھائی؟ جی نہیں, ابھی تو رمضان کا مہینے میں پورا روزہ رکھتا ہوں انشاءاللہ. نہیں رمضان میں تو رکھتے ہیں الحمدللہ, وہ تو فرض ہے نا. ویسے نفلی روزے رکھنے کا موقع ملتا ہے آپ کو؟ جی موقع تو نہیں ملتا. اللہ کے رسول نے ایک یہ طریقہ بھی بتایا ہے, لیکن مولانا اس کی تفصیل بتا دیں گے انشاءاللہ تعالی. اور کوئی سوال ہے محمد شہادت حسین صاحب؟ جی نہیں, اور کوئی سوال نہیں, بس یہی پوچھنا تھا. انشاءاللہ جواب آئے گا تھوڑی دیر میں. جی بہت شکریہ بھائی آپ کا. فی امان اللہ. تھینک یو. ویلکم. اور اگلی کال لیتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام ہے محمد نظام احمد. محمد نظام احمد. نظام احمد جی.
निज़ाम भाई जी मेरा एक सवाल है। जरूर। और कोई जैसे घर फैमिली में जो है चाहे 3 भाई हो या 4 भाई हो, कितने भाई को कितना ये सोच होता है कि हम जो है अपने माँ को मत मार ले, या किसी को वो मत मार लेता है कि हम गलती करें, चाहे हमारे वाइफ भी गलती करे तो हमारे साथ बोले, हम कोई काम करे या ना करे हमारे तरफ जो है बोले, दूसरे भाई को हर वक्त ताना दे, ये झगड़ा लगाए, दुनियादारी कराते रहे, तो ये सही है या गलत है? थोड़ा ये जो है ना कह दीजिएगा। नहीं, अगर बेटे की तरफ से या बहू की तरफ से माँ के साथ ज्यादती की गई है तो उसमें माँ से आप क्या चाहते हैं वो क्या करे? हम ये चाहते हैं कि सबको जो है एक नज़र से देखे, किसी को झगड़ा लड़ाई नहीं करे, जो भी हो सब बेटे से ले, सब पुतों से अपने काम कराए, हम ये चाहते हैं। अच्छा, अगर वो उनको एक बेटा ज़्यादा प्यारा हो और वो उससे ज़्यादा मांगे तो और वो आप हो तो आपको अच्छा लगेगा या नहीं? लगेगा, लेकिन ये घर को जो है ना सर, ये ऐसे सबको थिंकिंग हुआ है कि कुछ ना कुछ वजह है। अच्छा, ये असल में कुछ चीज़ें फितरी होती हैं ना, कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं कि इंसान उसके अपना कंट्रोल नहीं होता, ना माँ का ना बाप का। वो किसी बच्चों में भी कोई एक ज़्यादा प्यारा हो जाता है तो कुछ थोड़े से दूसरे, लेकिन उनके वालिदैन को फिर ये जिम्मेदारी उनकी ज़रूर है कि इंसाफ करे। जहाँ तक हुकूक की बात है तो उसमें इंसाफ करना होगा और वो जी हम यही चाहते हैं। ये उनके, हाँ जी ज़रूर, इंशाल्लाह इसके वरना तफसील बता देंगे ज़रूर भाई। और कोई सवाल है मोहम्मद निज़ाम अहमद साहब? बस यही है सर। बहुत शुक्रिया आपका भाई, अभी थोड़ी देर में जवाब सुन लीजिएगा। और अगली कॉल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। भाई नाम बता दें ज़रा, थोड़ा ज़रा रफ्तार तेज़ कर लें। मेरा नाम शरीफ भाई, क्या सवाल है? मेरा सवाल है, मेरा एक भाई का बेटा है तो उसका नाम हम लोगों ने अहद रखा है, ठीक है। अभी कुछ लोगों ने बता रहे जो ये नाम गलत है, ये नाम भाई नहीं बुलाना चाहिए, ये नाम आप उसके साथ अब्द लगा दे, अब्दुल अहद। फिर अब्दुल अहद, हाँ, क्योंकि अहद अल्लाह ताला का नाम है ना, तो आप उसके साथ अबदियत लगाते, जिस तरह अब्दुल्ला है, अब्दुल रहमान है, इस तरह अब्दुल अहद रखा जा सकता है। आपने अहद रखा हुआ है, उसके साथ अब्द लगा दे, आपका मसला हल हो जाएगा। ऐसा गाँव का औरत लोग यानी बाग कोई ऐसा नहीं बुलाते थे, अब्दुल नहीं बुलाते, बुलाते हैं अहद, बुलाते हैं अहद, बुलाते हैं, गलत होगा। अल्लाह खैर करे इंशाल्लाह, क्योंकि अब अब्दुल गफ़ार का नाम तो सिर्फ गफ़ार बुलाते हैं और अब्दुल अजीज़ को अजीज़ इधर आए, ये इस तरह होता है। लेकिन एहतियात बरतनी चाहिए, अगर बुला लें तो इंशाल्लाह खैर, अल्लाह खैर करेगा इंशाल्लाह। लेकिन अब मौलाना का जवाब सुन लीजिएगा, वो आपको ज़्यादा तफसील से इंशाल्लाह बता देंगे। ठीक है, बहुत शुक्रिया शरीफ भाई आपका, फी अमान अल्लाह। और अगली कॉल ले लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। क्या हाल है और मुफ्ती साहब, क्या हाल है? सब खैरियत से हैं। और अपना नाम और सवाल बता दें ताकि हम ज़्यादा टाइम काफ़ी ले चुके हैं। तो मैं अदनान बोल रहा हूँ। ये अदनान भाई, मेरा सवाल ये था, जैसे अभी इंडिया में कुछ जगह जैसे ये कुछ गाय खाना जैसे बंद है कि गाय नहीं खा सकते वहाँ पे गवर्नमेंट तरफ से, तो वहाँ पे जैसे अभी अगर ये खा सकते हैं या नहीं खा सकते हैं, इसका क्या क्या नहीं खा सकते? जैसे गाय का गोश्त बैंड है कुछ जगह पे ना, ओके ओके, हुकूमत से बैंड है, जैसे हुकूमत तरफ से, ओके, आदमी चोरी खाता है। चलिए, तो इसका क्या विचार है, जैसे इसको खा सकते हैं, ये सही है गलत? अगर हुकूमत से बंद है तो खा सकते हैं, नहीं खा सकते हैं? नहीं, अल्लाह ने तो हराम नहीं किया ना। तो वही बात है, जैसे कुछ लोग बोलते हैं, कुछ मौलाना लोग बोलते हैं कि जैसे जब हुकूमत से आया तो नहीं खाना चाहिए। अगर वो मौलवी साहब अल्लाह ने हुकूमत को अल्लाह मानते हैं तो उसकी शरीयत मानते हैं तो ठीक है, उनकी बात मान लें। लेकिन अल्लाह ने जो चीज़ हराम की है ना, उसको हलाल की है, उसको कोई दूसरा हराम नहीं कर सकता। अपने हिसाब से वो अगर कुछ करता ठीक है, हम शर नहीं फैलाना चाहते, हम फितना नहीं फैलाना चाहते। और अगर कोई लोग किसी को मौका मिलता है ज़िबा करके खाते हैं तो खाएं।
उसके लिए दीन को या इस्लाम को उसमें ना वो ऐसा ना हो कि हर हुक्मरान की मर्जी के मुताबिक इस्लाम जो है ना तब्दील होता रहे। और ये आजकल के दौर का हमारे एक अरसे से ना हमारे कई उलमा का या कई मौलवियों का कहना चाहिए, उलमा तो ऐसा नहीं करना चाहिए उनको, वो जिस तरह अल्लामा इकबाल ने कहा था ना कि ख़ुद बदलते नहीं हैं, कुरान को बदल देते हैं। तो ये कुरान को बदलने वाली बात है। ये इस तरह के फतवे जो करते अल्लाह ताला उनको हिदायत दे दे। जी सर। और दूसरा मेरा सवाल ये था, जैसे अभी भाई बताए नाम के लिए, मेरे बेटे का नाम मोहम्मद है, तो सिर्फ मोहम्मद से बुला सकते हैं कि नहीं उसको? हाँ बुला सकते हैं, कोई नहीं, कोई मसला नहीं, मसला नहीं ना इंशाल्लाह ताला कोई मसला नहीं है। लेकिन लोग बोलते हैं कि भाई मोहम्मद नहीं लेना चाहिए, इस्लाम में ये गलत है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे अल्लाह के रसूल की हदीस याद आ गई। उन्होंने कहा कि मेरे नाम पर तुम अपने नाम रख लो, मेरा नाम मोहम्मद है, तुम मोहम्मद रख लो, लेकिन मेरी कुन्नियत के साथ तुम अपनी कुन्नियत ना रखो। ये हदीस है, या ये हमने स्कूल के ज़माने से ना वहाँ दीनी में हमने पढ़ी थी और सौ से कई दफ़ा पढ़ी है, तो वो याद आ गई है। लेकिन मौलाना इसमें तफसील से जवाब दे देंगे भाई। जी जी ठीक है भाई। तो इसलिए इस हदीस से तो कम ये साबित होता है कि मोहम्मद नाम रखने में कोई मजाका नहीं है, रखा जा सकता है, अल्लाह के रसूल ने इजाज़त दी है। इसीलिए उसका आधार कार्ड बनाना था तो लोग बोलते हैं कि नहीं मोहम्मद से नहीं सही है, आगे कुछ लगाओ, अबू लगाओ या कुछ लगाओ। वो फिर लंबी चलिए ये बातें ना मौलाना के लिए छोड़ देते हैं, ताकि ऐसा ना हो कि कहेंगे। कोई बात नहीं। बहुत शुक्रिया आपका अदनान भाई, बारकल्लाह फीक, फी अल्लाह। और अगली कॉल है। अस्सलाम वालेकुम। मेरा ख्याल इसको आखिरी रख लेते हैं, उसके बाद फिर देखेंगे। हेलो अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। सर जी भाई क्या नाम है? नजीब। नजीब जी जी नजीब भाई। जो जकात का मसला थोड़ा समझ में हमको नहीं आ रहा है जी। क्या उलझन है? उलझन ये है कि जैसे एक आदमी मेरे को बोल रहा है कि सोना का जकात जो हर साल निकालेंगे तो एक दिन वो खत्म हो जाएगा। कभी नहीं होगा इंशाल्लाह। हाँ ऐसे तो जैसे 5 लाख है मेरे पास सोना पैसा और ये सब मिला के 5 लाख इंडिया का है, तो हम 10,000 निकाल दिए, तो हम बोला कि हर साल निकालना पड़ेगा। तो वो आदमी बोल रहा है हर साल जब निकालोगे तो एक दिन वो खत्म हो जाएगा। अल्लाह ताला अल्लाह के रसूल का वादा है कि ज़कात निकालने से माल बढ़ता है, कम नहीं होता, तो बढ़ेगा इंशाल्लाह। अल्लाह ताला जी अल्लाह देने वाला है ना। जी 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 जी। जिसको डर है कि बस यही है उसके बाद और मिलेगा नहीं, तो फिर अल्लाह ने दिया ना, अल्लाह और भी देगा। अल्लाह के रसूल नहीं, हमको उलझन यही है कि सोना का जकात हर साल निकालना पड़ेगा या एक दफा निकाल दिया तो खत्म हो गया? नहीं, एक दफा निकाल के खत्म नहीं। अगर सोना है ज़कात के वक्त सोना है तो फिर उसकी ज़कात भी है, हर साल ज़कात देनी होती है। और उस वक्त अगर आपके पास सोना मौजूद है तो आप उसके ज़कात भी अदा करेंगे। सोना पैसा और माल तिजारत में यही जी बिल्कुल है ना। हाँ जी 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 ओके बारकल्लाह। और अभी थोड़ी देर में ना मेरे ख्याल आप ज़रा आपकी कॉल थोड़ी लेट आई है, तो थोड़े वक्फे के बाद यानी कुछ जवाबात के बाद आपकी बारी आ जाएगी इंशाल्लाह। जवाब सुन लीजिए। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। और अब हम ज़रा वक्फे की तरफ आ जाते हैं ताकि हम जवाबात का सिलसिला शुरू करेंगे थोड़ी देर में। आज की दुआ के हवाले से जिस तरह हमने गुज़श्ता बहुत छोटी सी दुआ है ना, वो थी अल्लाहुम्मा ज़िदना वला तनकुसना, अल्लाह ज़्यादा दे कमी ना कर। ये बात अभी जो कह रहे थे ना नजीम भाई कि वो ज़कात देंगे तो कम हो जाएगा, नहीं अल्लाह देगा ज़्यादा दे। अल्लाह के रसूल से यही हदीस साबित है। और अल्लाह के रसूल जब दुआ से कह रहे हैं कि अल्लाह से मांगे कि अल्लाह ज़्यादा कर, अल्लाह ज़्यादा और ज़्यादा दे, अल्लाह और ज़्यादा दे, तो अल्लाहुम्मा ज़िदना वला तनकुसना, ये हमने गुज़श्ता हफ्ते याद की थी। और अब है कि वह अकरिमना वला तुहिन्ना। अकरिमना किसी की इज़्ज़त अफजाई को भी कहते हैं, अताओ दैन को भी कहते हैं, कुछ दिए जाने को भी कहते हैं। अल्लाह ताला गुनाह माफ़ कर दे ये भी इकराम में आता है। अल्लाह ताला जन्नत अता फरमाए ये भी इकराम में आता है। और अल्लाह ताला रिज़्क़ में बरकत दे ये भी इकराम में आता है। और इसी तरह तक़वा
की सिफत अल्लाह ताला अता फरमा दे तो ये तो असल तकरीम तो फिर यही है कि चूँकि अल्लाह हदीस भी है ना, इन अक्रमकुम इंदल्लाहि अतकाकुम, तो आखिरत में जन्नत मिल जाए, दुनिया में सुकून की, चलिए सुकून तो ज़रा मुश्किल है क्योंकि आजमाइश की दौर है, उसमें अगर अल्लाह ताला परेशानियों से महफूज रखे, मसाइल कम से कम हो, हमारा इम्तिहान सख्त ना ले, ये सारी की सारी चीज़ें अल्लाह ताला की तरफ से हमारी तकरीम है। हम इस तरह के इकराम की हम अल्लाह ताला से दुआ मांगते हैं। वला तुहिन्ना उर्दू में भी इस्तेमाल करते हैं, इसने मेरी तौहीन कर दी है और इसने मुझे जलील कर दिया है, तो ये अल्लाह ताला से दुआ हम करते हैं कि ऐ अल्लाह अकरमना, हमारी तकरीम फरमा, हमें इज़्ज़त दे, हमें अता फरमा और हमें ज़लील रुसवा ना करना। ऐसा ना हो कि कमी हो जाए और कमी के बाद फिर हम लोगों में धुतकारे फिरें और अल्लाह की जनाब में भी हम धुतकारे जाएं और दुनिया में भी धुतकारे जाएं, तो नहीं। ऐ अल्लाह तू हमें ज़लील और रुसवा होने से बचा लेना, तू हमें दुश्मनों से बचा लेना कि दुश्मन हमारे साथ आजकल तो दुश्मन जो कुछ कर रहे हैं वो सारी दुनिया जानती है, लेकिन हमारा मौजू या असल बात हमारा इशारा होता है पूरी उम्मत इस्लामिया के लिहाज से। और उम्मत इस्लामिया इस तरह की इस वक्त जिस तरह उसकी तज़लील हो रही है, ये इसी बात की अलामत है कि ये दुआ कभी मांगी नहीं अल्लाह से, इस तरह की बातें मांगी नहीं, अल्लाह के रसूल सिखाते रहे, लेकिन हम लोग इसमें कोताही बरत रहे हैं। अल्लाह से दुआ करें कि अल्लाहुम्मा अकरिमना वला तुहिन्ना, हमारी जो ज़रूरतें हैं वो पूरी हो। और आमतौर पर माली ज़रूरतें ये इस तरह की होती हैं, लेकिन नेकी की ज़रूरतें जितनी इबादत करनी है जो कि हमें जन्नत के मुस्तहिक़ करार दे दे, उसके लिए हम अल्लाह से कम कम मांगते, कभी किसी को ख्याल आ जाए तो मांगते हैं, वरना कोताहियाँ हो जाती हैं। तो हर किस्म के ये भी सबसे बड़ी चीज़ है, तौहीन ही होगी या आपकी तज़लील होगी कि आप दुआएं मांगे और अल्लाह कबूल ना करे, वो भी इहानत है। और जो कि हमारे देखे रमज़ान का महीना आता है, सारी मस्जिदों में टेलीविज़नों पर घंटे घंटे की दुआ चलती है और लोग रो रो के दुआएं मांग रहे होते हैं, चिल्ला चिल्ला के मांग रहे होते हैं, लेकिन अल्लाह ताला ने दुआ कबूल नहीं कर रहा। कुछ वजह है, उन वजूहात की तरफ ज़रूर जाना चाहिए। अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि अल्लाहुम्मा अकरिमना वला तुहिन्ना। तो पूरी दुआ जो अब तक हमने याद की है, अल्लाहुम्मा ज़िदना वला तनक़ुसना व अकरिमना वला तुहिन्ना। अल्लाह ताला याद करने की तौफीक दे और ज़्यादा से ज़्यादा मांगने की तौफीक अता फरमाए। मौलाना इस दुआ के हवाले से कुछ इरशाद फरमाइएगा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अलैकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अब्दिही व रसूलिही नबीना मुहम्मदिन व अला आलिही व अस्हाबिही अजमईन, अम्मा बाद। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जैसे भाई बाबरकत कलिमात और अल्फाज और दुआएं जो आपने सामीन और हमारे भाई और बहनें जो सुन रहे हैं, माशाअल्लाह बेहतरीन हदिया और तोहफ़ा है, और जो भी पढ़ते रहेंगे इसका सवाब हमारे उस्ताद साहब भाई को भी और मुअल्लिम उम्मत हम सब के प्यारे नबी, आपने ही इस दुआ को जो है उम्मत के लिए सिखाया है, आपको भी बराबर इसका अजर मिलता रहेगा। तो अल्लाह ताला के दरबार में जो साहब भाई आपने ये दुआ की बात पेश की है कि अल्लाह ताला हमें इज़्ज़त से नवाजे और ज़िल्लत और रुसवाई से जो है महफूज रखे और बचा के रखे, यानी ऐसे असबाब अल्लाह ताला पैदा करे कि इज़्ज़त और इकराम हासिल हो, और उन असबाब को हमसे दूर कर दे जो ज़िल्लत और तौहीन तक नौज़ुबिल्लाह पहुँचा सकते हैं। तो इसमें साहब भाई ने जो बातें पेश की, एक तो इनफरादी जो कि इंसान अपने लिए भी मांगता है, अपने घर वालों के लिए भी, और जो जमा का सीगा जो अपने साहब ने पेश किया है उसके अंदर जो है सारी उम्मत भी शामिल हो जाती है कि सारी उम्मत को भी जो है, जो उम्मत को न चाहने वाले और उम्मत के बारे में गलत जज्बात रखने वाले, उनके मुकाबले में भी इस उम्मत को जो है इज़्ज़त हासिल हो, और इस उम्मत को जो अल्लाह ताला की तरफ से ये इंतज़ाम किया जाए कि ज़िल्लत से इंशाअल्लाह बचाया जाए। तो दोनों बातें जो है इस दुआ के अंदर मिल जाती हैं, जिससे इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला तौफीक दे। अल्लाहुम्मा अकरिमना वला तुहिन्ना।
ہم ہر نماز میں اگر ہو سکے چلتے پھرتے بھی مانگتے ہیں، ضرور صرف نماز کی وقت تک اس کو محدود نہ کریں اپنی دعاؤں کو، چلتے پھرتے گاڑی میں اٹھتے بیٹھتے ہر جب موقع ملے، جب یاد آ جائے درود پڑھیں، دعا مانگیں، اللہم اکرمنا ولا تہنا، اللہم زدنا ولا تنقصنا۔ آتے ہیں سوالات کی جوابات کی طرف۔ عبد الخالق صاحب کا سوال ہے کہ جاسم نام رکھا ہے، محمد جاسم، کیا جاسم نام رکھنا صحیح ہے؟ یس صاحب، یہاں پر پہلی بات یہ ہے کہ اپنے لیے، اپنے بچوں کے لیے جو نام ہم منتخب کریں اچھے سے اچھے نام ہو، بہتر نام ہو، جیسے عبداللہ، عبد الرحمن اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم، تو انبیاء کرام کے نام جو ہے وہ رکھے جائیں۔ یہ ہو گئی پہلی بات۔ اور قیامت کے دن اللہ رب العالمین جو ہے لوگوں کو جب بلائے گا تو یہی نام اللہ تعالیٰ کے دربار میں جب پیش کیے جائیں گے تو ہمیں خوشی ہوتی ہے کہ ہماری اولاد کے لیے ہم نے بہتر ناموں کو پسند کیا ہے اور ان ناموں کو اللہ تعالیٰ کی ابدیت کی طرف منسوب کیا، اور جو معزز شخصیات ہیں انبیاء کرام ان کے ناموں سے ہم نے موسوم کیا، تو یہ خوشی ہمیں محسوس ہوگی۔ یہ ہو گئی صاحب بھائی پہلی بات۔ اور دوسری بات جو ہے، یہاں پر جو ہے خلیجی ممالک میں عام طور پر قاف کو جو ہے جیم سے تبدیل کرتے ہیں، اسی لیے جو ہے قاسم کو جاسم کے الفاظ سے جاسم کا جو ہے تلفظ استعمال کیا جاتا ہے۔ تو قاسم یعنی تقسیم کرنے والا، یہ بھی جو ہے نبی کریم کا جو آپ کی جو کنیت تھی ابو القاسم، آپ کے فرزند کا نام قاسم تھا، اسی بنیاد پہ آپ کو جو ہے نبی کریم کو ابو القاسم جو ہے کہا جاتا ہے، اور اسی بنیاد پہ قاسم کو ہی جو ہے یہاں پر قاسم کے نام سے لوگ نام رکھتے ہیں، تو پھر اسی کو تبدیل کر کے جاسم بھی کہتے ہیں۔ لیکن صاحب بھائی یہاں پر یہ بات بھی ہم بتا سکتے ہیں سامعین کو کہ لفظ جاسم کے اندر کوئی قباحت، کوئی برائی، کوئی ممانعت نظر نہیں آتی۔ جیسے قاسم کا مطلب ہے تقسیم کرنے والا، اور جاسم کا مطلب ڈکشنری میں جو ہمیں ملتا ہے، جو ڈکشنری کے اندر، وہ یہی ہے کہ جاسم یعنی بہت ہی طاقتور، مضبوط اور قوت والا، اس معنی میں یعنی جاسم جسم سے، تو اس کے اندر معنی میں کوئی قباحت نہیں ہے۔ اسی لیے اگر آپ قاسم رکھیں تو بھی ٹھیک ہے، جاسم کا نام بالکل ٹھیک، اس میں کوئی قباحت یا برائی نہیں ہے، وہ نام آپ جاری رکھیں، اور اس کی وجہ سے پریشان ہو کر پھر آپ جائیں گے پاسپورٹ آفس میں، پھر جوازات میں، پھر جو ہے پریشان ہو جائیں گے، ایسی کوئی بات نہیں، بالکل یہ نام ٹھیک ہے، مناسب ہے، کوئی حرج نہیں ہے جی صاحب بھائی۔ اور مولانا آپ کے توجہ دلانے پہ اس کا یہ پہلو بھی سامنے آیا کہ زمین کے ساتھ ثابت قدمی اور جم جانے کو بھی جاسم کہتے ہیں۔ جی صاحب بھائی۔ نوشین انصاری صاحب کا سوال کہ کیا مرغیاں اور کبوتر پال سکتے ہیں؟ بطور خاص ان کا اشارہ کبوتروں کی طرف تھا، اسے پالنا جائز ہے یا نہیں؟ جی صاحب بھائی، مرغی جو ہے اس کی وجہ سے کئی فائدے ہوتے ہیں۔ ایک تو فائدہ یہ ہے کہ اس سے ماشاءاللہ اپنے لیے بھی، اور جب آپ کسی کو تحفے پہ دیں گے اور ذبح کر کے کھلائیں گے، فروخت کریں گے، تو گوشت حاصل ہوتا ہے، انڈے حاصل ہوتے ہیں، اور اگر آپ فروخت کریں گے تو پھر تجارت کی وجہ سے جو ہے پیسہ حاصل ہوتا ہے۔ تو ایک تو یہ بات ہوئی۔ اسی طرح کبوتر کے اندر بھی یہ بات ہے، اگر آپ کبوتر فروخت کرتے ہیں تو لوگ اپنی پسند سے اس کا کسی بھی طریقے سے استعمال کر سکتے ہیں۔ تو چونکہ کبوتر کوئی حرام جانور نہیں ہے، کہ ایسا جانور نہیں ہے کہ جس کے اندر جو ہے قباحت پائی جائے، ناپاک نجس جانور نہیں ہے نعوذ باللہ، تو آپ جس طرح جو ہے مرغی کو اپنے گھر پہ پال سکتے ہیں، اس کی تجارت کر سکتے ہیں، اسی طرح کبوتر کے بارے میں بھی آپ تجارت کر سکتے ہیں، اور اس کا مال آپ کے لیے جائز ہے۔ آپ گھر میں آپ ان کی پرورش کریں، ان کی دیکھ بھال کریں، چارہ پانی دیں، ان کو بیچ کر جو ہے ان کی قیمت سے آپ استفادہ کریں، اس میں کوئی حرج نہیں ہے جی صاحب بھائی۔ جزاکم اللہ خیر، بارک اللہ فیکم۔ اور مسلم صاحب کا سوال ناسخ اور منسوخ کے حوالے سے تھا کہ اس کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ یہ قرآنی آیات کے حوالے سے جو کہا جاتا ہے یہ ناسخ اور یہ منسوخ ہے۔ جی صاحب بھائی، اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں جو ہے سورۃ البقرہ میں واضح کیا ما ننسخ من آیت او ننسیہا نأتی بخیر منہا او مثلہا، کہ اللہ رب العالمین اگر کسی حکم شرعی کو منسوخ قرار دیتا ہے، یعنی پہلے سے کوئی حکم جاری تھا اور اللہ تعالیٰ نے اس حکم کو جب تک بندوں کے لیے بہتر سمجھا اس کو جاری رکھا، اس کے بعد پھر اللہ تعالیٰ نے اس کے بعد والے حکم کو اور بہتر سمجھا، یعنی بندوں کے لیے، انسانوں کے لیے، تو پھر اس کو تبدیل کر کے نیا حکم اللہ تعالیٰ نے نازل کیا۔ تو یہ اللہ تعالیٰ کے اختیار کی بات ہے، اور جو حکم پہلے تھا وہ ختم ہو چکا اسے کہتے ہیں منسوخ، جو دوسرا حکم اللہ کی طرف سے آتا ہے اسے کہا جاتا ہے منسوخ، اسے ناسخ جسے بھائی۔
پہلے جو حکم ہوتا ہے وہ منسوخ ہے، اور جو اسے منسوخ کرنے والا اسے کہا جاتا ہے منسوخ کرنے والا، یعنی ناسخ اسم فاعل۔ تو یہاں پر صاحب بھائی ناسخ و منسوخ کا جو معاملہ ہے، جو گزشتہ امتوں کے پاس جو کتابیں تھیں جیسے توریت و انجیل، ان کے اندر بھی کچھ احکام تھے۔ مثال کے طور پر ان کے لیے مال غنیمت جو ہے وہ جائز نہیں تھا، لیکن اللہ تعالیٰ نے اسے منسوخ قرار دیا، اور ناسخ حکم جو نازل ہوا وہ ہے کہ امت محمدیہ کے لیے مال غنیمت جائز ہے۔ اس کے بعد جو گزشتہ امتوں میں یہ بات تھی کہ اگر کسی کے جو کپڑے کے اوپر جو ہے اگر نجاست گر جائے، جیسے پیشاب یا گندگی، اس کپڑے کو جو ہے پھینک دینا یا کاٹنا، اتنا حصہ کاٹ کے پھینک دینا ضروری تھا، جلا دینا ضروری تھا، لیکن امت محمدیہ کے لیے اللہ تعالیٰ نے تخفیف رکھی کہ اگر آپ اس کو دھو لیتے ہیں دوبارہ اس کو پہن سکتے ہیں۔ اسی طرح بہت سارے احکام ہیں، مثال کے طور پر قبلے کا جو حکم تھا، پہلے بیت المقدس کی طرف جو ہے مسلمان اس طرف جو ہے رخ کر کے نماز پڑھا کرتے تھے، اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے ناسخ کو نازل کیا کہ کعبے کی طرف رخ کر کے مسلمان نماز پڑھے، تو کعبے کی طرف رخ کر کے نماز پڑھنے کا حکم، اس سے ہم لوگ جو ہے ناسخ کہتے ہیں۔ تو اللہ رب العالمین اس طرح جو ہے اپنے بندوں کی مصلحت اور افادیت کی خاطر کسی حکم کو عارضی طور پر جاری رکھتا ہے، اور اس کے بعد جب اللہ کو یہ معلوم ہوتا ہے کہ اب جو ہے بندوں کے لیے وہ اس حکم کے مقابلے میں دوسرا حکم جو ہے زیادہ بہتر رہے گا، تو اس حکم کو اللہ تعالیٰ نازل کرتا ہے۔ تو یہ اللہ تعالیٰ کی اختیار کی بات، اس میں کوئی اجتہاد یا تحقیق کر کے کوئی بندہ کسی چیز کو ناسخ یعنی منسوخ نہیں کر سکتا، اپنی طرف سے کسی ناسخ کو نہیں بنا سکتا، بلکہ یہ اختیار صرف اللہ تعالیٰ کے پاس ہوتا ہے۔ جسے بھائی جزاکم اللہ خیرن۔ اور مسلم بھائی کا اگلا سوال رحمان کے لفظ کے حوالے سے تھا، اور پھر ایک زمین سے یا ذہن سے نکل جاؤ، اس طرح کی الجھن کی ان کے ساتھ مسئلہ تھا۔ جس صاحب اس میں پہلی بات یہ ہے کہ موصوف کی طرف سے جو بات یا جو شبہ جو ہو رہا تھا کہ یا معشر الجن والانس ان استطعتم ان تنفذوا من اقطار السماوات والارض فانفذوا لا تنفذون الا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان۔ سورۃ الرحمن کی آیت 33 کے اندر صاحب یہ بات بتائی گئی کہ انسان اور جن ان سب کو مخاطب کر کے اللہ تعالیٰ نے واضح فرمایا کہ اگر تمہارے پاس طاقت ہو کہ تم زمین و آسمان کی حدود کو پار کر کے جاؤ تو تم جا نہیں سکتے سوائے یہ کہ الا بسلطان، سوائے سلطان کے۔ تو یہاں پر سلطان جو ہے کیا، یہاں جو بسلطان جو ہے با جو ہے اس سے مراد کیا ذریعہ ہے یا پھر با کا مطلب فی یعنی مقام ہے، ظرف ہے۔ دونوں اعتبار سے صاحب اس آیت کا مطلب بالکل صحیح ہے۔ وہ یہ ہے کہ اگر کوئی بندہ جو ہے زمین یعنی چاند پہ اگر جاتا ہے، دعویٰ جیسے لوگ کر رہے ہیں، ہو سکتا ہے جاتے ہوں، ہم اس بات کا انکار نہیں کرتے اور اقرار بھی نہیں کرتے، اگر کوئی جاتا ہے دعویٰ کرتا ہے اپنی جگہ وہ دعویٰ ٹھیک ہے، لیکن صاحب بھائی کہ اس کا مطلب یہ سوچنا کہ چونکہ چاند پر گئے تو پھر زمین و آسمان کے باہر چلے گئے، اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں ہے۔ جتنے بھی دور جائیں گے فی سلطان، وہاں پر بھی اللہ تعالیٰ کی حکومت، سلطان اللہ کی حکومت رہے گی۔ تو کوئی یہ کہے کہ بھی چاند پہ چلا گیا تو اللہ کی حکومت وہاں پہ نہیں چلتی، نعوذ باللہ، تو چاند کو چلانے والا کون ہے؟ اللہ رب العالمین ہے۔ چاند جو ہے زمین کے اطراف جو ہے دوڑ رہا ہے، وہ کس کے حکم سے چل رہا ہے؟ اللہ کے حکم سے چاند چل رہا ہے، اور چاند جو ہے زمین و آسمان کے درمیان ہے، زمین و آسمان سے باہر تو نہیں ہے۔ تو ہر چیز جو ہے زمین و آسمان کے درمیان جو ہے وہ جو بھی ہے زمین و آسمان تمام پر اللہ کا اختیار چلتا ہے۔ تو موصوف کا یہ سوچنا ہے، کسی کا بھی یہ دعویٰ کرنا نعوذ باللہ کہ اللہ کی قدرت سے باہر جا چکے، یہ دعویٰ تو یعنی یہ نہ سمجھنے کی بات ہوتی ہے کہ اللہ کے اختیار سے باہر وہ چلے گا، ایسی بات بالکل نہیں ہے۔ ایک تو ہوگی صاحب اگر ہم بسلطان کا مطلب اگر فی لے لے، فی سلطان، دوسرا مطلب بسلطان یعنی اللہ تعالیٰ کی قوت سے ہی، یعنی اللہ تعالیٰ نے ان کو یہ قوت دی، سمجھداری کی قوت سے نوازا، راکٹ بنانے کی قوت سے نوازا، اور راکٹ میں جو ایندھن ڈالا جاتا اس کی قوت اللہ تعالیٰ نے دی ہے۔ جو بھی تم وہاں تک دور پہنچو گے اللہ تعالیٰ کی طرف سے قدرت اگر تم کو نہ ملے تو پھر تم وہاں تک نہیں پہنچ پاؤ گے۔ تو پھر یہ جو راکٹ وہاں پہ جائے، یا پھر جو ہے موبائل فون سے ہم جو آج کال کرتے ہیں تو ہماری کال جو ہے ساری دنیا میں گھوم کر اسی نمبر پہ جا کے لگتی ہے جس
जिस नंबर पर आप कॉल करते हैं, ये सब अल्लाह ताला की कुदरत की अलामतें हैं और ये अल्लाह ताला ने इंसानों की सहूलत के लिए नेमत के तौर पर इन चीज़ों से नवाजा है। तो इस पर हम अल्लाह ताला का शुक्र अदा करें और हमारा ईमान अल्लाह की कुदरत पे और ज़्यादा होना चाहिए कि देखो अल्लाह ताला ने अपनी कुदरत के नमूने के तौर पर जो है बंदों को कैसी नेमतों से नवाजा है, ना कि ये हम दावा करें कि हम नौज़ुबिल्लाह अल्लाह ताला की कुदरत से टक्कर ले रहे हैं। तो ये तो कोई भी समझदार बंदा नहीं कह सकता, ये बिल्कुल ये ना समझने की बात है और ये जो है नादानी का दावा है। ऐसा दावा कोई मुसलमान और समझदार नहीं कर सकता। जिसे भाई जज़ाकुमुल्लाहु खैरन। शबाब या शहाब साहब का सवाल था कि अगर नमाज में एक सजदा छूट जाए तो क्या करना चाहिए। मुख्तलिफ फतावा ने उन्हें उलझन में डाल दिया है। जैसा भाई बिल्कुल आसान बात है, मगर मौसूफ़ ये ना सोचे कि मैं हमेशा जो है नमाज में एक एक सजदा छोड़ता रहूं, बल्कि नमाज में दिल लगाना ये ज़रूरी है और नमाज में जो है गफलत इख्तियार करना और अपना दिल इधर उधर जो है ले जाना, ये नमाज के सवाब को घटाने वाला मामला होता है और आम तौर से इसी वजह से जो है नमाज में कोताही होती है और सहू का मामला पेश आ जाता है। इसीलिए आप नमाज में अपना दिल लगाएं और अपने दिल को हाजिर रखें, ये सोचे कि हम लोग अल्लाह ताला के दरबार में खड़े हुए हैं। तो इस तरह करने से उम्मीद है कि इंशाअल्लाह नमाज में कोताही नहीं होगी। यह होगी साहब भाई पहली बात। दूसरी बात, अगर कोई बंदा जो है सजदे को मिसाल के तौर पे नमाज की हालत में सजदे को भूल गया, फरामोशी हो गई, अब उसके बाद वो बंदा जो है एक सजदा करके क्या कर रहा है, क्या वो तशहुद में जाकर उसने सलाम फेर दिया या फिर जो है दूसरी रकात के लिए खड़ा हुआ। तो हम ये सवाल करेंगे, अगर वो बंदा जो है दो सजदों में से सिर्फ एक सजदा करके ये सोचा कि मेरे दो सजदे हो गए और उसके बाद वो खड़ा हो जाता है, तो हम ये कहेंगे कि अगर फौरी आपको याद आ गया तो आप बैठ जाएं, दूसरा सजदा करें। और अगर रुकू में है तो रुकू तोड़ें, सीधा सजदे में चले जाएं। इस तरह जो है दो सजदे मुकम्मल करें और गोया के जो क़ियाम आपने किया है एक सजदे के बाद या रुकू किया, वो सब जो है कलअदम हो जाएंगे। फिर उसके बाद आप दो सजदे मुकम्मल करके दूसरी रकात जो भी है उसको मुकम्मल करें। फिर उसके बाद जो है आखिर में जो सहू के दो सजदे करें। लेकिन ये जो बात थी आपको कब याद आई, मिसाल के तौर पर दूसरी दफ़ा आपने सजदे किए, यानी दूसरी रकात के सजदों के वक्त अगर आपको ये बात याद आई तो पहली रकात आपकी मुकम्मल तौर पर कल अदम हो चुकी, यानी एक सजदा उसके बाद जो क़ियाम था, जो रुकू था, तो चूंकि आपने एक सजदे के साथ उस रकात के बाद जो भी आप नमाज पढ़ी आपने, वो नमाज आपकी मुकम्मल कल अदम हो गई। उसके बाद जो है आप जो बाद वाली जो यानी जो सजदे होंगे उनको आप शुमार करेंगे कि यहाँ पर जो है मेरी नमाज जो है मुकम्मल, यानी जो दो सजदों का आप शुमार करें, उसके बाद नमाज को आप जो है कंटिन्यू करें, आखिर में दो सजदे करें। लेकिन जैसे मैंने कहा कि ये बात आपको अगर देर से याद आई, पता नहीं था, एक सजदा आपने किया उसके बाद नमाज आपने मुकम्मल कर दी, तो गोया कि उस नमाज में आपने जो एक सजदे की कोताही कर दी है उसकी वजह से मुकम्मल नमाज को आप दोहराएंगे। इस तरह इत्मीनान से आप जो है नमाज के सिलसिले में यानी सेटिस्फाई हो सकते हैं। जैसे भाई जज़ाकुमुल्लाहु खैरन। और नजीबुल्लाह साहब के सवाल के वली की इजाज़त के बग़ैर लड़की की शादी और ख़ास तौर पर कि लड़की घर से फ़रार होकर चली गई है, इसमें कई बातें आती हैं। पहली बात यह है कि माँ बाप की तरफ से कंट्रोल, तरबियत और बच्चियों के बारे में, लड़कियों के बारे में, लड़कों के बारे में सही जो है उनकी तरबियत करना, काबू में रखना, निगरानी करना, ये सब वालिदैन की ज़िम्मेदारी है। अला कुल्लुकुम राइन व कुल्लुकुम मसऊलुन अन रईयतिही, कि अल्लाह ताला तुम में से हर एक से पूछेगा कि तुम्हारे मातहत जितने लोग थे उनके बारे में तुमने किस हद तक निगरानी की। तो अगर लड़की ने कोताही की है तो उस लड़की के बाप से पूछा जाएगा कि किस हद तक तुमने इसको अपनी निगरानी में रखा। निगरानी के अंदर जो है गलत कामों से बचा के रखना, अच्छी तरबियत उनकी करवाना, अच्छे अखलाक की तरबियत करवाना और नाजायज़ जो है दोस्तियाँ करने से उनको रोक के रखना, ये भी जो है माँ बाप की ज़िम्मेदारी में ये बात शामिल है। इसमें अगर माँ बाप की तरफ से कोताही हो रही है तो माँ बाप भी गुनाह में जो है शरीक होंगे। और अगर ये मामला माँ बाप के इख्तियार से बाहर था तो फिर अल्लाह ताला बेहतर जानता है कि अल्लाह ताला किसको कितना गुनाह लिखेगा। ये होगी साहब भाई पहली बात। दूसरी बात, अगर कोई लड़की इस तरह चली जाती है
اور اگر وہ یعنی بغیر شریعت کے مطابق شادی نہیں کرتی، یعنی اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ولی کا ہونا، سرپرست کا ہونا، علماء کی تحقیق یہ ہے کہ یہ جو ہے نکاح کے ارکان میں شامل ہے، ایجاب اور قبول اور لڑکا اور لڑکی، اور اس کے بعد جو ہے ولی کا ہونا اور یعنی سرپرست لڑکی کی طرف سے، اور اس کے بعد 2 نیک مسلمان گواہوں کا ہونا. تو یہ سب چیزیں جو ہے ضروری ہیں. ان میں کوئی بھی چیز اگر یعنی کم ہو جاتی ہے تو پھر وہ نکاح صحیح نہیں ہوتا. اور ولی کے ضروری ہونے کے سلسلے میں اللہ تعالی جو حدیث ہمیں ملتی ہے ابو داؤد و ترمذی میں حضرت عائشہ صدیقہ سے، نبی کریم فرماتے ہیں ایو امرأۃ نکحت بدون اذن ولیھا فنکاحھا باطل، کوئی بھی خاتون یا لڑکی اگر سرپرست کی اجازت کے بغیر نکاح کر لیتی ہے تو اس کا نکاح جو ہے باطل ہوگا. لیکن اگر کوئی سرپرست ایسا ہے جو لڑکی سے غلط کام کروانے کے لیے صحیح نکاح کے بجائے غلط جگہ پہ نکاح اگر کروانا چاہتا ہے تو لڑکی کو حق ہے کہ پھر اپنی ماں سے بات کرے یا پھر قاضی کے پاس، جو مسلم قاضی ہوتے ہیں جو نکاح پڑھاتے ہیں، ان کے پاس جا کے شکایت کرے کہ میرے والد جو ہے صحیح جگہ پہ نکاح نہیں کروانا چاہتے. تو اس صورت میں جو ہے قاضی صاحب کا فیصلہ قابل قبول ہوگا. تو قاضی اور ولی یہ دونوں مل کر لڑکی کے لیے صحیح رشتہ لانے کے ذمہ دار یہاں پہ بنتے ہیں. تو مطلب یہ ہوا صاحب اگر کوئی لڑکی اس طرح چلی جاتی ہے تو پھر وہ گناہ کا کام کر رہی ہے، اور جب تک وہ جس لڑکے کے ساتھ اس طرح کا کام کر رہی ہے تو یعنی بغیر شادی کے ہی یہ سمجھتی ہے کہ اس کی شادی ہوگی، دلہن سمجھ کر اس کے ساتھ وہ گزار رہی ہے، بیوی سمجھ کے گزار رہی ہے، اس کا یہ سب گزارنا یہ جو ہے حرام کام کے طور پہ شمار ہوگا. اس سلسلے میں جو ہے اس ایسی لڑکیوں کو چاہیے کہ اپنے والدین کے پاس واپس آئیں، اور اگر والدین بہتر سمجھتے ہوں کہ وہ لڑکا اس کے لیے مناسب ہے تو پھر شرعی شادی ان کی کروائیں، اور اگر اس کو مناسب نہیں سمجھتے تو پھر اس رشتے کو جو ہے وہ اس لڑکی سے ہٹا دیں، اس کے لیے بہتر رشتے کے ساتھ اس کا نکاح کروا دیں. اس طرح اس مسئلے کو حل کیا جا سکتا ہے. لیکن صاحب یہاں پر یہ بات بھی غور کی جائے اس بات پر بھی کہ لڑکی وہ تو چلی گئی، لیکن لڑکی کو لے کر جانے والا کون؟ وہ تو لڑکا ہے، وہ مجرم ہے، گنہگار، اس لڑکی سے گناہ کروا رہا ہے، غلط کام کروا رہا ہے، غلط حرص دلا رہا ہے. تو اکثر جو لڑکیاں اس طرح بھاگ کے جاتی ہیں ان کو افسوس، پچھتاوا، ندامت، رونا ان کی زندگی میں یہی ہوتا. اکثر یہی بات دیکھی گئی ہے کہ جھوٹی عاشقی میں، جھوٹی امیدوں میں تو لڑکی بھاگ جاتی ہے، بعد میں ساری زندگی روتی رہتی ہے. نہ تو وہ ماں باپ کے لیے رہی اور نہ اس جھوٹا دعوے دار تھا اس کی بن کر رہی. تو اس طرح جو ہے لڑکیوں کی زندگی جو ہے غلط یعنی نقصان میں پڑ جاتی ہے. اور اس کے سلسلے میں معاشرے کو بھی چاہیے کہ لڑکیوں کی شادی صحیح جگہ ہونے کے بارے میں جو ہے یہ ساتھ دیں. یعنی معاشرے میں غلط مطالبات اگر ہو جاتے ہیں کہ جو لڑکے والے ہیں زیادہ مطالبات کرنا لڑکی والوں سے کہ تم اتنا پیسہ لاؤ، اتنا جہیز لاؤ، گاڑی دو، مال دو، مثلا اس کی وجہ سے بھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ باپ جو ہے یعنی دولہا ڈھونڈنے میں جو ہے تاخیر کر دیتا ہے، یا کوئی اور وجہ ہوتی ہے تو پھر لڑکی نعوذ باللہ پھر یعنی غلط کام کر رہی ہے. اس میں معاشرے یہ جو ہے معاشرہ سماج یہ بھی کچھ حد تک ذمہ دار بن سکتا ہے. تو اس میں تمام لوگ مل کر اپنی بیٹیوں اور بہنوں کے تحفظ کے بارے میں کوشش کریں. اسی طرح اپنے لڑکوں کی اچھی تربیت کریں تاکہ ہمارے بیٹے کسی اور کی لڑکی کو بھگا کر نہ لے جائیں. یہ بھی سوچ اگر یہی بات ہماری بیٹی کے ساتھ ہوتی تو کیا ہم اس بات کو برداشت کرتے؟ ان تمام باتوں کو پیش نظر رکھا جائے، اللہ سے ڈرا جائے کہ یہ اللہ اور رسول کے احکام کے خلاف ہے، اس کی وجہ سے گناہ اور سزا ہو سکتی ہے، اور اپنے آپ کو ایسی گناہوں سے بچائے. اس کی وجہ سے جو ہے دین اسلام کی اور چاروں خاندانوں کی بے عزتی ہوتی ہے. جو چاروں طرف کے لوگ ہیں یعنی جو لڑکی کے جو ہے والدین ہیں ان سب کے لیے ذلت کی بات ہوتی ہے، اور جب غیر مسلموں کے سامنے بات آتی ہے تو پھر ان کے پاس بھی ہمارے لیے ذلت کی بات ہوتی ہے. تو ان تمام باتوں سے اپنے آپ کو بچا کے رکھیں، اور صاحب بھائی کی جو دعا تھی اس پہ غور کرے کہ اللہم اکرمنا ولا تہنا، اس کو دہراتے رہیں تاکہ ہمارے معاشرے میں ایسے واقعات نہ پیش آئیں. جی صاحب بھائی جزاک اللہ خیرن. اور مولانا یہاں ایک اور پہلو بھی بہت ضروری ہے. جی صاحب بھائی. اور وہ یہ کہ بھائی کا جو سوال تھا جس ملک سے ایگزیکٹلی تو میں یقین سے نہیں جانتا، لیکن ہندوستان یا بھارت کے حوالے سے جو خبریں آ رہی ہیں کہ وہاں مشرقوں کی طرف سے باقاعدہ منظم طریقے سے مسلمان خواتین کو یا مسلمان لڑکیوں کو ان کے نکاح کرائے جا رہے ہیں مشرقوں کے ساتھ، اور اس کے لیے باقاعدہ پلاننگ ہے، منصوبہ بندی ہے، اور اس کے مطابق وہ کافی حد تک کامیاب بھی ہو چکے ہیں. وہ ٹارگٹ مقرر کرتے ہیں کہ یو پی میں اتنے اور فلاں جگہ اتنے، اور وہاں کا ٹارگٹ پورا ہو گیا تو پھر اگلے کسی اور ریاست میں، اور اس طرح وہ کام کر رہے ہیں. تو ایسے میں مسلمان فیملیز کو، مسلمانوں کو
اپنی بیٹیوں کی حفاظت کے لیے زیادہ محتاط ہونا چاہیے. ہاں یہ ہو سکتا ہے کہ بہت سے مسلمان ایسے کہ ہاں جی ٹھیک ہے میں مسلمان تو ہوں لیکن زمانے کے ساتھ چلنا ہے, وہ اپنے آپ کو ماڈرن شو کرتے ہیں, اور ماڈرن شو کرنے میں وہ دین کو اور مذہب کو ہی سرے سے اس کے ساتھ کوئی ناطہ نہیں رکھنا چاہتے, نہ نماز نہ روزہ نہ یہ وہ. اس طرح کے اگر لوگ اس طرح ہیں اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے دے, یہی کر سکتے دعا. لیکن یہ ہے کہ وہ جو مشرک ہیں ان کی طرف سے بڑے منظم طریقے سے کام ہو رہا ہے, تو چوکا نہ رہیں. تو صاحب ہے یہاں پر دوبارہ یہ بات واپس آتی ہے کہ لڑکے اور لڑکیاں خود اپنے طور پر بھی, اور لڑکے اور لڑکی دونوں کے والدین یہ بھی, اور پورا معاشرہ, پورا سماج, پوری قوم, پوری امت, پوری ملت اس کے لیے ڈٹ کر رہیں کہ ہم یہاں پر جو ہے کسی کے سامنے جو ہے کمزور نہیں پڑیں گے, اور جو ہے اپنے آپ کو ان کے حوالے نہیں کریں گے, اپنی بیٹیوں کو اس طرح جو ہے دشمنان اسلام کے پاس جانے نہیں دیں گے. تو یہ جذبہ ہمارے اندر ہونا چاہیے. جذبے کے ساتھ ساتھ عمل کی کوشش کی, دعا کے ساتھ ساتھ عمل اور کوشش کی ضرورت ہے تاکہ مسلمان امت کا جو ہے امت اسلامیہ کا انشاءاللہ تحفظ ہو جائے. یہ صاحب بھائی جزاکم اللہ خیراً. محمد شہادت حسین صاحب کا مسئلہ کہ عمر 23 سال ہے اور شادی نہیں ہوئی, لیکن فیملی کے سارے اخراجات ان کی ذمہ داری ان پر ہے اور یہی اخراجات وغیرہ پورے کر رہے ہیں, تو فیملی اس وقت اس پوزیشن میں نہیں ہے کہ ان کی شادی ہو سکے. تو ایسے میں کہتے ہیں کہ غلطی ہو تو پھر کیا کیا جائے؟ اس سب اس کے بارے میں ہم سب سے پہلے اللہ تعالیٰ کے حکم پہ غور کریں گے. فَانْكِحُوا مَا طَابَ لَكُم مِّنَ النِّسَاءِ کہ نکاح کر لو, شادی کر لو. اسی طرح تزوجوا الودود الولود, یہ 2 باتیں ہو گئیں. تیسری بات جو بخاری اور مسلم میں حضرت ابن مسعود سے مروی ہے, نبی کریم واضح فرماتے ہیں کہ یا معشر الشباب من استطاع منکم الباءۃ فلتزوج, کہ تم میں سے جس کے پاس نکاح کی طاقت ہو تو اسے چاہیے کہ نکاح کر لے. فَإِنَّهُ أَغَضُّ لِلْبَصَرِ وَأَحْسَنُ لِلْفَرْجِ, یہاں پر فائدہ بتایا گیا کہ انسان اپنی نگاہوں کو اور اپنی شہوت کو قابو میں رکھ سکتا ہے. اور دوسری طرف فَمَن لَّمْ يَسْتَطِعْ فَعَلَيْهِ بِالصَّوْمِ فَإِنَّهُ لَهُ وِجَاءٌ, جسے صاحب بہن نے ادھر توجہ دلائی. اگر کسی کے پاس شادی کی استطاعت نہیں ہے تو ایسی صورت میں جو ہے اس کو چاہیے کہ کثرت سے روزے رکھے, فرض روزوں کے علاوہ نفل روزوں کی پابندی کرے, تاکہ جو شہوت کا جو معاملہ ہے وہ انسانی فطرت ہے, اللہ تعالیٰ نے ہر ایک مرد و عورت کے اندر اس فطرت کو رکھا ہے, اس کو قابو میں رکھا جا سکتا ہے, لیکن مستقل طور پر اس کو بند نہیں کیا جا سکتا. تو مطلب یہ ہوا کہ اس کو آپ قابو میں رکھنے کے لیے پہلے اللہ کے دربار میں دعا کرتے رہیں, اور ایک دعا سے بھی اللہم انی اسألک الصحۃ والسلامۃ والعفۃ والامانۃ وحسن الخلق والرضا بالقدر. یہاں پر اللہ تعالیٰ کے دربار میں عفت کی دعا جو ہے یہ مانگی گئی ہے, تو عفت کی, پاک دامنی کی, اپنی شہوت کو قابو میں رکھنے کی دعا اللہ کے دربار میں مانگتے رہیں. لیکن صاحب موصوف کا سوچنا کہ شادی کرنے سے جو ہے یعنی جو ہے کوتاہی ہو جاتی, ایسا نہیں ہے. یعنی اللہ کی طرف سے برکت کی امید رکھے کہ آپ فوری جو ہے اپنے ملک میں جائیں, ماں باپ کو سمجھائیں. ہم تو یعنی موصوف صاحب, نام کیا تھا ان کا صاحب بھائی, ابھی جو بات آپ نے پیش کی, محمد شہادت حسین. تو یہ جو بھائی صاحب ہیں ہمارے, ان ایسے بھائی جتنے بھی ہیں تو ان کے والدین سے ہم گزارش کریں گے کہ آپ کا بیٹا یا بیٹی جب شادی کی عمر کو پہنچ جائیں تو ان کے سلسلے میں کوتاہی نہ کریں, اور جلدی جو جتنی جلدی ہو سکے مناسب یعنی استخارہ کریں, مشورہ کریں, تحقیق کریں, جلدی تحقیق شروع کریں, تاکہ عمر بہت زیادہ ہونے سے پہلے, ایسے حالات پیش آنے سے پہلے ان کی شادی ہو جائے, اور اس کے بعد جو ہے جو اللہ و رسول نے حکم دیا اس کے مطابق عمل ہو سکے. اور صاحب بھائی ہم موصوف سے بھی کہیں گے کہ محمد شہادت حسین صاحب سے کہ بھائی صاحب بے شک ٹھیک ہے آپ ماشاءاللہ 23 سال کے ہیں, بہت سارے ایسے ہیں جو اپنی بہنوں کی شادی کے لیے اور والدین کی ذمہ داریوں کے لیے شادی میں کچھ تاخیر کرتے ہیں, لیکن بہت سارے ایسے بھی تو بھائی ہمارے یہاں باہر رہتے ہیں جو خلیجی ممالک میں, جو شادی تو کر لیتے ہیں لیکن پھر آ کے یہاں پہ وہ 1 سال تک وقت جو ہے گزارتے ہیں, تو پھر ان کی بھی تو یہ حالت ہوتی ہے مثال کے طور پر. تو وہ بھی آپ سوچئے کہ بھئی ایسے بھی لوگ ہیں جو شادی کے بعد بھی آ کر باہر رہتے ہیں, تو اس وقت بھی وہ لوگ صبر کرتے ہیں, برداشت کرتے ہیں. تو آپ یہ سوچئے کہ آپ جیسے بہت سارے لوگ اس دنیا میں موجود ہیں, تو یہ بھی سوچ کر آپ, ایک تو اللہ کا ڈر آپ کے دل میں چاہیے, اور نفل روزے رکھیں, دعا کریں,
کریں, اللہ کے دربار میں جو ہے یعنی عبادت بھی آپ کثرت سے کرتے رہیں تاکہ ایسے خیالات آپ کے دل میں ذہن میں نہ آئیں. یہ تو ہوگی صاحب بھائی ایک بات, لیکن ہم یہی مشورہ دیں گے کہ فوراً جو ہے آپ اپنے والدین سے کہیں کہ ایک دلہن آپ کے گھر میں آ جاتی ہے تو جس طرح آپ کے بھائی بہن کھاتے ہیں تو ان میں ایک خاتون کا ایک لڑکے کا اضافہ ہوتا ہے تو اتنا ہی ہوگا, پھر اس میں اللہ کی طرف سے برکت ہوگی, وہ اضافی چیزیں انشاءاللہ. تو ہم یہی مشورہ دیں گے کہ آپ ملک جائیں, ماں باپ کو سمجھائیں, اور اگر آپ کے ماں باپ مطمئن نہیں ہوتے تو آپ کے جو ملنے جلنے والے ہیں ان سے کہے کہ ماں باپ کو مطمئن کرے تاکہ آپ کی شادی کر دیں اور آپ شادی کے لیے جائیں, دلہا بنے, خوشی سے آپ گزارے دلہن کے ساتھ, اپنی دلہن کے ساتھ. اس کے بعد واپس آ کر اپنی جو ہے جو حلال کمائی کا سلسلہ جو بھی ہے کام اس کو جاری رکھیں. جس سے بھائی جزاک اللہ خیرن. یہاں شہادت بھائی سے یہ بھی گزارش ہے کہ جو دوسرا مرحلہ ہے نا وہ زیادہ مشکل ہوگا. اگر آپ جاتے ہیں اور والدین کو قائل کر لیتے ہیں, شادی کر لیتے ہیں, شادی کرنے کے بعد اپنی اہلیہ کو وہیں چھوڑ کے آتے ہیں تو یہاں آنے کے بعد پھر جس تکلیف کے آپ شکار ہوں گے وہ موجودہ تکلیف سے بھی زیادہ ہوگی. اس لیے بہتر یہ ہوگا کہ اگر آپ اپنی اہلیہ کو اس پوزیشن میں آتے ہیں کہ آپ کی اہلیہ آپ کے ساتھ یہاں آ جائے تو پھر تو بہتر ہے, پھر اس کو ضرور اس کے لیے تگ و دو کیجیے, ورنہ اس حالت میں موجودہ صبر جو ہے وہ اس صبر سے زیادہ آسان ہے, وہ صبر زیادہ مشکل ہوگا. جی صاحب بھائی. اور محمد نظام احمد صاحب کا سوال کہ فیملی میں 3-4 بھائی ہیں لیکن ماں کا رویہ سب کے ساتھ برابر نہیں ہے, حقوق کے حوالے سے کچھ ذکر کر رہے تھے کہ کسی ایک کی طرف ان کا رجحان یا میلان زیادہ ہے. اس صاحب بھائی یہ جو معاملہ ہے دل کا معاملہ, یعنی انسان کی جو ہے انسان کا جھکاؤ یا رجحان کسی ایک طرف ہو جاتا ہے تو یہ جو ہے انسان کے اختیار سے باہر ہوتا ہے کہ اگر کسی کے ساتھ جو ہے زیادہ محبت ہوتی ہے, زیادہ لگاؤ ہوتا ہے تو یہ تو انسان کے اختیار سے باہر ہے. لیکن انسان کو چاہیے اس تعلیم پہ عمل کرے جو بخاری اور مسلم میں حضرت نعمان ابن بشیر سے مروی ہے. نبی کریم فرماتے ہیں کہ اتقوا اللہ وعدلوا بین ابنائکم, کہ تم لوگ اللہ تعالیٰ سے ڈرتے رہو اور اپنے بچوں کے بارے میں, اپنی اولاد کے بارے میں عدل و انصاف کا جو ہے رویہ اپناؤ. تو بے شک ماں باپ کے دل میں محبت کسی کے بارے میں زیادہ ہو سکتی ہے, لیکن اس کو ابھار کے پیش کرنا, اس طرح ابھارنا کہ دوسرے بچوں کے دلوں کو تکلیف ہو, تو اس طرح جو ہے نہ کیا جائے. اس کی وجہ سے جو ہے ہو سکتا ہے کہ جب موصوف کے دل میں جو منفی جذبات آ رہے ہیں یہ جذبات جو ہے وہ پیدا ہوں گے, پھر وہ مضبوط ہو جائیں گے, اس کے بعد پھر یہ اس ماں کے سلسلے میں حسن سلوک کے بارے میں رکاوٹ بھی بن سکتے ہیں. تو ماں باپ یہاں پر اچھا رول ادا کریں اور اچھا انداز اپنائیں, اور اس کے بعد جو ہے تمام اولاد کے سلسلے میں سب کے لیے ایک ہی طریقے سے مسکرائیں, ایک ہی طریقے سے دعائیں دیں اور ایک ہی طریقے سے ان سب کے ساتھ برتاؤ کریں. لیکن اگر دل میں جذبات کسی ایک کے ساتھ جو ہے زیادہ یعنی محبت کے جذبات زیادہ رہتے ہیں تو یہ دل کا معاملہ انسان کے اختیار سے باہر. خود پیارے نبی فرماتے ہیں کہ اللہم ھذا قسمی فیما املک ولا تلمنی فیما تملک ولا املک, کہ اللہ یہ تو تقسیم ہے میری ظاہری طور پر جو میرے اختیار میں ہے, لیکن جو چیز میرے اختیار میں نہیں, جو تیرے اختیار میں ہے, اس کے بارے میں تو مجھے برا نہ کہنا. تو یہ مطلب یہ ہوا کہ جو چیز اختیار سے باہر ہے تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے, لیکن اس کو بنیاد بنا کر ماں باپ اپنی اولاد کے درمیان تفریق نہ کریں بلکہ سب کے ساتھ برابر محبت کا برتاؤ کریں, برابر کی دعائیں کریں. جس سے بھائی جزاک اللہ خیرن. آخری سوال شریف بھائی کا کہ بھتیجے کا نام احد رکھا ہے, رکھا جا سکتا ہے یا نہیں؟ جس صاحب ہے بے شک آپ نے رہنمائی کی کہ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے اپنے نام کے ساتھ جو ہے جوڑا ہے کہ قل هو اللہ احد, کہ احد جو ہے بے شک آپ کہہ دیجئے کہ اللہ ہی احد ہے, ایک ہے, اکیلا ہے. اس اعتبار سے بھئی احد اللہ کا نام ہے تو عبد الاحد یہ نام جو ہے رکھنا یہ بہتر ہے. لیکن اگر کوئی بندہ جو ہے احد اگر رکھنا چاہے تو اس میں بھی کوئی حرج نہیں ہے, اس لیے کہ قرآن مجید میں خود یہ بات ہمیں ملتی ہے سورہ توبہ آیت نمبر 6 میں وَإِنْ أَحَدٌ مِّنَ الْمُشْرِكِينَ اسْتَجَارَكَ, کہ غیر مسلموں میں سے کوئی شخص تنہا جو ہے یہ چاہے, یعنی اپنے ساتھیوں سے مشرکوں میں سے کوئی شخص جو ہے اپنی قوم سے بھاگ کر مسلمانوں میں آ جائے, آ کر قرآن سن کے ہدایت پانا چاہے تو آپ اس کو موقع دیجئے. یہاں پر اللہ تعالیٰ نے جو احد کا نام جو ہے ذکر کیا ہے اس طرح لستن کا احد من النساء سورۃ الاحزاب کے اندر بھی احد کا لفظ آیا ہے. تو احد یعنی اکیلا, تنہا, ایک اس معنی میں, یعنی اللہ کا جو احد ہے وہ معاملہ بالکل الگ ہے. اللہ تعالیٰ اکیلا تنہا ہے, لیکن ایک فرد کے معنی میں جو ہے احد کا نام یا لفظ استعمال کیا جا سکتا ہے, اس میں کوئی حرج نہیں ہے. جس سے بھائی
जज़ाकुमुल्लाहु खैरन। और सामीन प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में अल्लाह ताला ने जो कुरान पाक में फरमाया है ना कि वो मुख्तलिफ़ निशानियाँ दिखाता है और मा नाती बि आयातिन इल्ला नुखव्विफुहुम, कि हम अपनी निशानियाँ सिर्फ इसलिए लेके आते हैं कि लोगों को डराया जाए। अभी गुज़श्ता जुमे के रोज़ और उसके बाद फिर चंद दिन बाद जो 2 मुल्कों में ज़ल्ज़ला आया, फिर उसके बाद सैलाब आए, ये भी अल्लाह की निशानियाँ हैं। अब उसके सिर्फ मादी वजूहात की तरफ तवज्जो जाती है, अच्छा ये हुआ था, वो हुआ था, वो हुआ था, तो वो तो अल्लाह ताला इस तरह नहीं चाहता, इस्लाम इस तरह नहीं चाहता। इस्लाम ये कहता है कि तुम जितने ये निशानियाँ हैं इनको अल्लाह के साथ जोड़ा जाए कि अल्लाह ताला ने ये इतना बड़ा काम करके दिखाया है और उसने हमें हिसाब लेना है और उसकी सज़ा भी है, उससे हमें डरना चाहिए। तो डराने के लिए जब इस निशानियाँ दिखाई जाती हैं तो डरना चाहिए मुसलमान को, और डर अल्लाह से डरना चाहिए, फिर दूसरे किसी और से नहीं डर लगेगा। अल्लाह से लोग डरते नहीं हैं और हर एक से डरते रहते हैं। कभी माल की कमी से डरते हैं, कभी हुक्मरानों से डरते हैं, कभी अदालत से डरते हैं, कभी ये हुक्म आ गया उसने कहा कि ये नहीं खाना तो नहीं, अब ये हम नहीं खाएंगे, खाएंगे तो मारे जाएंगे। अल्लाह के हुक्म से अल्लाह से डरते रहेंगे तो फिर वमन यत्तक़िल्लाह यजअल लहू मखरजा, ये आज भी फिर अगर सूरह मुल्क में जो आता है कि अल्लाह ताला ने नेमतें रखी हैं उन लोगों के लिए जो अल्लाह से डरने वाले हैं। ये अल्लाह का डर ये मतलूब है मुसलमान से, इस तरफ तवज्जो देनी चाहिए। अगली मुलाकात तक के लिए इजाज़त चाहते हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।